हेलो गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं आर्नोल्ड क्लासिक में जो पार्टिसिपेंट है और पार्टिसिपेंट नंबर 1 जो कि सैमसन डोडा को बहुत ही सख्त एक किस्म का वक्त दे सकते हैं, बल्कि टाइटल भी छीन सकते हैं उनका, जो कि अभी तक हमारे ख्याल में तो उनके ही नाम पे था। बट डेरेक ने बहुत ही ख़तरनाक तरीके से, बल्कि आप कह सकते हैं कि फ्रॉम नोवेयर उन्होंने एक एंट्री मारी है। वो कहते हैं ना कि तूने मारी एंट्रियाँ और दिल में बजी घंटियाँ, तो हमारे दिल में भी घंटियाँ बजी जब इन्होंने एंट्रियाँ मारी कि भाई आसान नहीं होने वाला है और सैमसन डोडा को ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। ये नहीं है कि भाई, क्योंकि गुस्सा इनमें है, भूख इनमें ज़्यादा होगी। पहली पोजीशन से डायरेक्ट तीसरे पे फेंक दिया इनको, तो गुस्सा भी होगा और साथ साथ एक रिडेम्पशन का वो फैक्टर भी होगा कि भाई बदला लेना है। और जब ये क्लियर कट आते हैं तो इस तरह आते हैं। इन्होंने कहा कि अब मैंने प्रिपरेशन शुरू कर दी है और प्रिपरेशन करके मैं इस पोजीशन पे पहुंचूंगा। देखिए, इनके पास साइज़ तो था मिस्टर ओलंपिया में, ये देखिए ये साइज़ लेकर गए थे मिस्टर ओलंपिया में ऑलमोस्ट। साइज़ तो था इनके पास, मगर जो मसला हुआ था इनका, जो कंडीशनिंग थी, सेपरेशन थी, वो उतनी अच्छी नहीं थी। आप इसमें भी देख सकते हैं कि सेपरेशन वो वाली सेपरेशन नहीं है जो कि सैमसन डोडा और हादी चुपान लेकर आए थे। इसमें मेरे ख्याल में ये साइज़, लेट्स सपोज ये होती है, इसमें से ये सेपरेशन लेकर आते हैं तो डेफिनेटली फिर सैमसन डोडा के लिए काफ़ी मुश्किल होगा, ये हमारा मानना है। बट देखना पड़ेगा कि वाकई में ये वो सेपरेशन लेकर आते हैं जिसके बदौलत ये जीत पाते हैं या नहीं, या फिर वही मिस्टर ओलंपिया वाली बहुत ही करीब पहुंचते हैं। क्योंकि मिस्टर ओलंपिया में तो सैमसन डोडा को इन्होंने टच तक नहीं करा था, बल्कि मेरे ख्याल में एक किस्म का मजाक अपना खुद का उड़ाया था। क्योंकि इन्होंने, अगर याद हो, एक जुमला कसा था सैमसन डोडा पे कि भाई तुम लोग तो तीसरे और चौथी पोजीशन के लिए compete करो, हमारा यानी हादी और मेरा तो पहला पोजीशन होगा। खैर, वो तो एक दूसरे को मोटिवेट या वैसी डिमोटिवेट करने के लिए ये बात करते हैं। बट एनी हाउ, काफ़ी मेरे ख्याल में सख्त मुकाबला होगा सैमसन डोडा और इनका, और सैमसन डोडा के लिए इजी नहीं होगा। सैमसन डोडा ने भी अपने अपडेट शेयर करी है, और ये इन्होंने करी है इटली से। इटली में गेस्ट पोजिंग करने गए हुए थे, और इनका जो मिडिल सेक्शन है वो मेरे ख्याल में इतने बड़े और हैवी जिस्म के लिए ये मिडिल सेक्शन काफ़ी कम देखने को मिलता है। कितना पतला हो गया है मिडिल सेक्शन, बिल्कुल वो जो प्रोपोर्शन है ना फ्रॉम शोल्डर टू द मिडल, वो बहुत ज़बरदस्त वी शेप, बिल्कुल प्रॉपर, वो जो कहते हैं ना वो वाला शेप इनका आ चुका है। दूसरी बात है, सेपरेशन काफ़ी ज़बरदस्त है और हैवी तो है ही है, वो तो सारों को ही पता है। और इनको यही बात कही जा रही थी कि भाई आप जितना हैवी हैं उसके साथ सेपरेशन लेकर आएंगे तो टाइटल आपसे कोई नहीं जीत पाएगा। बट और यही मेरे ख्याल में बात ये जो है ये जहन में लेकर जा रहे थे आर्नल्ड क्लासिक में कि भाई $500,000 हैं, कैश कर लो, बहती गंगा में हाथ धो लो, क्या पता फिर ऐसा मौका ज़िंदगी में मिले या ना मिले। बट किरकिरा करने के लिए डेरेक लम्सफोर्ड आ गए हैं। मगर लोग अभी भी ये कह रहे हैं कि डेरेक कुछ नहीं कर पाएगा, वो उस लेवल का है ही नहीं। मतलब है कि वो इतना अपना पोजीशन गिरा चुका है, या पिछले साल से इस साल के दरमियान में वो इतना मतलब स्टेबल नहीं रहा। या ये भी कह सकते हैं, दूसरी बात ये भी कह सकते हैं कि सैमसन डोडा अपनी जो गेम है उसको उतना ऊपर लेकर गए हैं कि डेरेक थोड़ा सा पीछे रह गया है। लोग ये कह रहे हैं कि हादी चुपान अगर होता तो फिर इनका टाइटल जीतने का जो एक चांस था वो बहुत कम होने वाला था। मगर मेरे ख्याल में अभी भी डेरेक जो है वो साबिका मिस्टर ओलंपिया रह चुका है, और वो भी साबिका इस तरह नहीं, वो पिछले साल रह चुका है, 2023 में रह चुका है। सो अगर 2023 में वो रह चुका है तो इसका मतलब है कि ही इज़ समहाउ द बेस्ट एंड ही इज़ वेरी गुड। बट फिलहाल तो सैमसन डोडा के ही चर्चे चल रहे हैं, और देखते हैं कि आया ये आर्नल्ड क्लासिक में अपने झंडे गाड़ते हैं या नहीं, ये देखना पड़ेगा। उसके बाद बात होगी
کیان پیئرسن کی، اور 212 میں مقابلہ جیتنے کے بعد انہوں نے یہ اپڈیٹ شیئر کری ہیں، اور اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں جو ہوں نا وہ آفٹر کمپٹیشن کے بعد ایک وہ کیا کہتے ہیں ریکوری موڈ میں ہوں، اور ابھی ریکور کر رہا ہوں کمپٹیشن کے بعد، اور میرا جو ویٹ ہے وہ ہے 218 پاؤنڈز 218 پاؤنڈز، جو کہ آلموسٹ مینز اوپن کا جو باڈی بلڈرز جو اکثر ہوتے ہیں اس کو ٹچ کرتے ہیں۔ کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید شان کلوریڈا کے بعد اس بندے نے بھی نظر گاڑ دی ہے مینز اوپن پر، اور یہ بھی جانا چاہتے ہیں مینز اوپن کمپٹیشن میں۔ یہ بھی انہوں نے گیسٹ پوزنگ کری تھی کچھ دن پہلے مسٹر اولمپیا کے بعد، اور یوں لگ رہا ہے کہ یہ شاید کوریا میں ہیں یا پتہ نہیں انہی اسٹیٹ میں ایشین کنٹری میں کہیں گئے ہوئے تھے۔ سو آپ دیکھ سکتے ہیں کافی ہیوی نظر آتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جو پیکج میں لے کر گیا تھا، جو فزیک میں لے کر گیا تھا مسٹر اولمپیا میں اس سال، تو میں ٹاپ 3 میں تو ڈیفینیٹلی فنش کر لیتا۔ واقعی میں آپ دیکھ سکتے ہیں اتنے عرصے کے بعد انہوں نے یہ پوزنگ نہیں کری تھی مسٹر اولمپیا کے بعد، تو واقعی میں یہ ہو سکتا تھا کہ یہ ٹاپ 3 میں تو نہیں کہہ سکتے، مگر میرے خیال میں ٹاپ 5 میں ڈیفینیٹلی یہ کمپیٹ مطلب فنش کر جاتے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کب سوئچ کرتے ہیں مسٹر اولمپیا مینز اوپن میں، کیونکہ سارے لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی اب بہت ہو گیا ہے، 2-3 سال، بلکہ جس طرح سی بم جو ہے وہ 8 سال مسلسل ایک ہی کیٹیگری میں رہے تو یہ مزہ نہیں آتا، بلکہ آبیس ہو جاتا ہے کہ بھائی یہی بندہ جیتے گا جب تک کہ کوئی بہت ہی تگڑا قسم کا بندہ نہ آئے۔ سو اب جانا چاہیے آپ کو آگے مینز اوپن میں، اور میرے خیال میں یہی ان کے لیے بہتر ہوگا۔ ان کا جسم جو ہے نا وہ میرے خیال میں وہ کیا کہتے ہیں پدک رہا ہے، بلکہ جمپیں مار رہا ہے کہ بھئی اور لوڈ کرو مجھے، میرے اوپر مسلز ڈال دو تاکہ میں اور بھی ہیوی اور پمپ ہو جاؤں۔ بٹ میرے خیال میں انہوں نے ہی روک کے رکھا ہوا ہے کہ نہیں بھائی ادھر اتنا ہی کافی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ کب سوئچ کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم بات کریں گے NPC نیشنل کمپٹیشن ہوا تھا ریسنٹلی، اور اس کا رزلٹ آیا تھا۔ یہ بندہ جو آپ رائٹ سائڈ پہ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ، ان کا نام ہے توفیق محمد، اور ان کے کافی چرچے چل رہے ہیں ٹو بی آنیسٹ، اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ اگلا آنے والا ایک بہت بڑا باڈی بلڈر آپ کو مل گیا ہے۔ پہلے سے ہی ان کے جینیٹکس بہت زبردست ہیں اور بہت ہی خوبصورت فزیک ہے ان کی، اور آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کافی زیادہ، یعنی سارے ان باڈی بلڈرز یہ اپنی کیٹیگری میں ٹاپ پہ آئے ہیں، یہ سارے جو آپ کو اسٹیج پہ نظر آ رہے ہیں، اور ان میں جو آپ کو لگ رہا ہے یہی ایک بندہ نظر آ رہا ہے بالکل سیپریٹ اور بہت ہی خوبصورت، میرے خیال میں بیلنس ان کا بہت خوبصورت ہے۔ یہ ابھی IFBB پرو کارڈ ان کو مل گیا ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ بہت جلدی آپ کو یہ کسی نہ کسی اسٹیج پہ نظر آئے گا کمپیٹ کرتے ہوئے اور کمپٹیشن جیتتے ہوئے۔ میرے خیال میں مسٹر اولمپیا میں بھی بہت ہی قریب نظر آ جائے گا۔ یہ آپ دیکھ لیں کتنا خوبصورت جسم ہے، گفٹڈ ہے، جینیٹکس بہت زبردست ہے، بیلنس بہت خوبصورت ہے، راؤنڈ شیپ 3D شیپ جو مسلس کا ہوتا ہے وہ بہت اچھا آیا ہوا ہے۔ سو ان کے کافی چرچے چل رہے ہیں، اور سارے یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو یہ جو بندہ ہے نا یہ رکنے والا نہیں ہے، بلکہ یہ کافی آگے جائے گا۔ واو، دیکھیں تھائز بہت خوبصورت ہے ایک میچور باڈی بلڈر کے لیے، اس طرح کا جسم بہت ہی مطلب ہے کہ گفٹڈ بہت ہوتا ہے۔ یہ ہے روگن کنگ جو آخر میں مقابلہ جیت گئے تھے، اور یہ سب سے ہیوی کیٹیگری کے یہ چیمپئن بھی تھے، تو obvious تھا کہ یہی جیتتے۔ بٹ جو میرے خیال میں جو سارے لوگوں کو جو ہم نے بات کری ہے اور جو ہم نے کمنٹس دیکھے ہیں اوور دا سوشل میڈیا، سارے لوگ توفیق محمد کی ہی بات کر رہے ہیں، اور یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ آگے آنے والا ایک بہت ہی بڑا سپر سٹار آپ کو مل گیا ہے ابھی سے ہی۔ جب تک کہ یہ صحت مند ہے اور کمپیٹ کرتا رہتا ہے، ان کو کوئی انجری نہ ہو جائے، تو ہی از دا ون یو آر لوکنگ فارورڈ۔ اور میرے خیال میں یہ کمپٹیشن دیکھ کر کافی اسپانسرز جو ہوئے ہیں آلریڈی ان کے ساتھ جڑ گئے ہوں گے۔ آخر میں بات کریں گے ہم آرنولڈ کلاسک میں جو کمپیٹیٹرز ہے، جو سو فار ہمیں آپ کو پتہ ہی ہے کہ کون کون ہے۔ سامسن ڈوڈا، ڈیرک لنسفرڈ، ولیم بونیک،
اور کون ہے، شان کلریڈا، مارٹن تھامس جونیئر، روڈریگز ہے، ولیم بونیک جس کا ہم نے ذکر کیا ہوا ہے، اور مارٹن کری بھی ہے. سو یہ کافی میرے خیال میں کافی زبردست ایک کمپٹیشن ہونے والا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کون جیتے گا یہ؟